सदर जलसा जनाब मुश्ताक मलिक साहब और दीगर कायदीन, अभी अभी आपने उस्मान अल हाजरी साहब को, मौलाना मुश्ताक को, मौलाना खादरी साहब को और सबसे ज़्यादा हमारे मौलाना अब्दुल अजीज़ साहब को, अब्दुल हक कमर साहब को और दीगर को आपने सुना। मैं अपनी बात का आगाज़ एक फ़ैज़ अहमद फ़ैज़ की मशहूर नज़म के खिते से शुरू करता हूँ। अर्ज़ किया है, निसार मैं तेरे गलियों पे वतन के जहाँ, फ़ैज़ अहमद फ़ैज़ ने लिखा, निसार मैं तेरी गलियों पे वतन के जहाँ, चली है रस्म के कोई न सर उठा के चले। जो कोई चाहने वाला तवाफ को निकले, नजर चुरा के चले, जिस्म जा बचा के चले। तो आज जो है ये नज़्म का खिता जो है हमारी हैदराबाद पुलिस पे बिल्कुल सादिक गुजरती है। हजारों का जो है ना जुलूस निकलता है, ना सोशल डिस्टेंसिंग है, कुछ नहीं है, और किस किस्म के नारे बुलंद होते हैं, उसके लिए इनके कान पे जू नहीं रेंग रही। और जब हम इत्तेहाद रैली करना चाहते हैं तो एकाएक बेचारों को पेट में दर्द शुरू हो गया, क्या शुरू हो गया मालूम नहीं। तो बिलाखिर हमको जो है हाई कोर्ट से इजाज़त लेना पड़ा। हाई कोर्ट भी लिबरल रहता था, इसलिए हम देख रहे आए दिन हाई कोर्ट जो है ना हुकूमत के खिलाफ कितने रिमार्क कर रहा है। मगर जो ये लोग मारूजा अपने तरफ से जो पेश करते हैं, शायद ये जो खिलफत ग्राउंड की मीटिंग से नज़्म ज़ब्त बिगड़ जाएगा, सारे ओल्ड सिटी में शोले भड़केंगे, क्या क्या लिख के दिए मालूम नहीं। उसके लिए बेचारे मोहतात होके सिर्फ 100 से ज़्यादा निया ना बोले। हालांकि मैं याद दिलाऊंगा, क्योंकि मैं भी LLB पास किया हूँ, कुछ कानूनदान यहाँ भी बैठे हुए हैं। रूल ऑफ लॉ का मतलब क्या है? कानून तमाम के लिए यकसा है। मगर हमारे पास जो है या हैदराबाद की पुलिस के लिए कानून सबके लिए यकसा नहीं है। किसके लिए कानून ही नहीं है? चंद लोगों के लिए कानून को बड़े खुर्दबीन से देखते हैं वो लोग। छोटी चीज भी इतनी बड़ी चीज दिखाई देती। कल ये अखबारों में आपने देखा, आसाम में बेचारे 1983 से वो गवर्नमेंट की जमीन पर काबिज है। तो 1983 से अब उनको कब दिया जाता है? 6 बजे नोटिस, और कहा जाता है 8 बजे, 6 बजे नहीं, माफ करना, 8 बजे नोटिस दी जाती है और कहा जाता है कल सुबह 6 बजे पूरी जगह खाली कर देना। अच्छा, उसके बावजूद भी लोग रेसिस्ट नहीं करे। जो पत्थरबाजी हुई है तो हम अखबारों में, गोदी मीडिया जो लिखा ना, वो पूरा मैं पढ़ के देखा। कुछ अच्छे अखबार में 1-2 उनकी पूरी तफसील पढ़ा तो क्या है, बेचारे अपना सामान वो लोग निकाल रहे, JCP लाके तमाम पूरा साफ करना शुरू कर दिया। ये लोग ये चाह रहे थे कि हम अपना जो झोपड़ी का वो टट्टी बम्बा वगैरह लेके दूसरी तरफ है ना डालेंगे, उनको मौका नहीं दिए। तब क्या करेंगे उस वक्त जब पत्थरबाजी हो और उनमें उनका फोटोग्राफ, किराए का फोटोग्राफ, मर गया सो आदमी के ऊपर कुचलता है, कभी आपने देखा? ये मिसालें जो इनके दौर में है, बहुत सारी मिसालें। हमारे यूनियन होम मिनिस्टर बहुत बड़ा रुतबा है। हमारे कॉमरेड इंद्रजीत गुप्ता भी थे, मुझे मालूम है। तो होम मिनिस्टर साहब से पूछा जाता है, भाई साहब कि हिंदुस्तान में लॉ एंड ऑर्डर सबसे अच्छा कहाँ है? तो उन्होंने कहा कि नंबर 1 यूपी, योगी आदित्यनाथ का यूपी नंबर 1 लॉ एंड ऑर्डर है। जबकि कुछ दिन पहले न्यूज आ चुकी थी, हिंदुस्तान के 10 डेंजरस स्टेट्स में नंबर 1 यूपी है। तो हमारे यूनियन होम मिनिस्टर क्या बोलेंगे इनको? झूठ के पलिंदे, उनको ओलंपिक गोल्ड मेडल मिल सकता बेचारे को। जबकि आ चुका है कि 10 डेंजरस स्टेट में नंबर 1 यूपी है। और ये कहते हैं हमारे यूनियन होम मिनिस्टर साहब अमित शाह साहब कि सबसे बेहतरीन अगर कोई स्टेट है तो यूपी है।
اسی لیے جب میں 2 دن پہلے جب نیوز دیکھا مولانا کلیم صدیقی صاحب ان کے رفقا کو، یہ یوگی آدتیہ ناتھ اس سے بڑا جھوٹا ہے. اگر کوئی دوسرا اسٹیٹ اگر کرتے ہیں تو مجھے بھی ذرا شک و شبہ ہوتا کہ ہاں بھائی کیا بات ہے، بلکہ یہ یوگی آدتیہ ناتھ کی بات کے اوپر، امت شاہ کی بات کے اوپر مجھے 1% بھی بھروسہ نہیں ہے، اور مودی کے اوپر بھی. تو یہ لوگ جھوٹ میں پلے ہیں، جھوٹ کو پھیلاتے ہیں اور اتنی معصومیت سے ادھر نکل جاتے ہیں جس کا کوئی حد ہی نہیں. مجھے یاد ہے یہ حیدرآباد جب میں اسٹوڈنٹ تھا، پارٹی میں بھی تھا، تو اعلیٰ عہدیدار حیدرآباد سٹی کے انکلوڈنگ کمشنر ڈی سی پی ٹیلی فون کر کے بولتے تھے پاشا صاحب یہ اولڈ سٹی میں خواہ مخواہ کا ہندو مسلم فسادات چل رہے ہیں، آپ کیوں نہ مہنگائی کے بارے میں کوئی جلوس نکالیں. پولیس کی طرف سے ہم کو راغب کیا جاتا تھا چار مینار سے آپ ایک جلوس نکالو مہنگائی کے بارے میں، بے روزگاری کے بارے میں، ورنہ یہ حیدرآباد کی پبلک آپس میں ہندو مسلم کے نام کے اوپر یہی خالی روزانہ یہی جھڑپ ہے، ہمارا لا اینڈ آرڈر یہی کام کر رہا بولے. اور آج کی پولیس جو ہے اتحاد ریلی نکالتی ہے تو اس کو پرمیشن نہیں دیتی، اور اپنا جو ہے نا اتنا بڑا پٹیشن یا کیا اس کو سبمٹ کیے ہیں معلوم نہیں ہائی کورٹ کو کہ آج کی یہ ریلی جو ہے نا پورے اولڈ سٹی میں شعلے بھڑک جائیں گے، کیا ہوگا پتہ نہیں. 3 مرتبہ جو ہے یہ کرنے کے باوجود بھی اپنے کون سے چار مینار سے بولے نہیں آپ جو ہے نا یہاں سے گلزاروں سے ٹھیک ہے بولے، آئین وقت کے اوپر اس کو منسوخ کر دی. کیوں بھائی؟ معلوم ہے ہم کو. خیر یہ پولیس والے بیچاروں کا کیا ہے، ان کو اوپر سے ٹیلی فون آتا اور وہ ٹیلی فون والے کو کوئی کانا پھوسی کرتا. آپ سمجھ رہے ہوں گے یہ کانا پھوسی، پھر وہاں سے ٹیلی فون آنے کے بعد یہ بیچارے مجبور رہتے کہ بھائی معاف کرنا ہم نہیں دے سکتے. تو میں یہ فلاں پولیس وہ آفیشیل کو نہیں بولنا چاہ رہا ہوں، اصل بولنا چاہ رہا ہوں اوپر والوں کو جو ہے نا کن چند لوگوں کی باتوں میں آ کر ٹیلی فون کر کے فوراً منسوخ کرنے کے لیے ہدایات جاری کرتے ہیں. تو یہ جو ہے ہمارے لیے بہت ڈیموکریسی کے لیے، سیکولرزم کے لیے بہت بڑا دھکا ہے. تو اب میں جانے سے پہلے ایک اچھی بات آپ لوگوں کے سامنے رکھ دیتا ہوں آپ کی جانکاری کے لیے. انڈیا ٹوڈے جانتے ہیں نا، وہ اینٹی مودی نہیں ہے، پرو مودی ہے. موڈ آف دی نیشن 3 ہفتے پہلے کا وہ جرنل اٹھا کے دیکھو ہندوستان میں آج موڈ کیا ہے. وہ لکھا 2010 اگست میں 66% لوگ بولے کہ مودی از دا بیسٹ پرائم منسٹر. آج 1 سال کے اندر وہی اگست 2021 پہ 22% ہو گئے. 44% لوگ جو ہے اب اس کو بیسٹ پرائم منسٹر نہیں بول رہے. اور اس کا اپروول ریٹ مودی کا، میں نہیں بول رہا ہوں، انڈیا ٹوڈے کا سروے، اپروول ریٹ کہ بھئی اچھا آدمی ہے، رضامندی کا جو ریٹ رہتا 72% جا کے 52 ہو گیا، 20% گر گیا. اور اس کے ساتھ ساتھ جو ہے خوشی کی بات یہ ہے کہ اب ہمارا 27 تاریخ کو بھارت بند ہونے والا ہے. آپ کو معلوم ہے نا 300 دن سے بیچارے کسان جو نا تاریخی جدوجہد کر رہے ہیں، اس کے باوجود ان کے کان پہ جوں نہیں رینگ رہی. تو آج ہے نا بھارت بند جو ہو رہا ہے، تو یہ نعرہ دینے سے پہلے یہ سروے والا پوچھا کہ اپوزیشن پارٹیز والے اگر متحد ہو جائیں تو کیا نریندر مودی کو چیلنج کر سکتے کیا؟ اب تک لوگ ہی بولے اپوزیشن کہاں ہے صاحب، خالی ایک ہی آدمی ہے، نہیں ہو سکتا سمجھے تھے. مگر یہ سروے ہونا ہے 3 مہینے کتنے 1 مہینہ پہلے کی بات ہے، جبکہ سونیا گاندھی ورنیز پارٹی کو بلا کے جو میٹنگ کری تھی اس سے پہلے کی بات ہے. ورنیز پارٹی کہ 20 پارٹی متحد ہوئے ایک صاحب نہیں ہے، تو 20 پارٹیوں کا جو اتحاد ہے اس سے پہلے کی بات یہ ہے کہ انہوں نے کہا پبلک نے 49% یعنی 50% تو 1% کم ہے. ہاں اپوزیشن اگر مل جائے تو مودی کا چیلنج کر سکتے ہیں. اور آخر میں جاتے جاتے ایک نکتہ جو انہوں نے جو سروے سے جو نکلا کہ 46% لوگ سمجھتے ہیں کہ حکومت صرف بگ بزنس کی یعنی مکیش امبانی اور اڈانی کی ہے.
تو یہ لوگوں کا غم و غصہ 66% سے ان کی پاپولیرٹی 22% پہ آ جانا یہ بات کی دلیل ہے کہ آج نہیں تو کل ہمارے چیف منسٹر صاحب آپ دلی گئے ہیں, شاید وہ سروے دیکھ لیے تو نہیں جاتے تھے انہوں, ارے اس کا روزانہ پارا گر رہا, میں جا کے کہیں کو پریشان ہوں بول کے نہیں دیکھے انہوں, یا ان کے جو بھی مشورہ دینے والے بھی نہیں بولے, ایسا لگتا ہے. خیر کچھ بھی ہو, آج ہم جو ہے ایک اچھے دور سے گزر رہے ہیں. جو بھی ہوا بہت غلط ہوا. اتحاد ریلی کو پروان چڑھانا چاہیے. تمام ہندو مسلم سکھ عیسائی مل کے ہم جو نا ایک ہے, دلتوں پہ جو مظالم ہو رہے ہیں, مسلمانوں پہ جو مظالم ہو رہے ہیں, اس کے خلاف ہم آواز اٹھائیں. شکریہ.